बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सेहत और तंदुरुस्ती के साथ मैं हूं नौशीन खान। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। जी हमारी दुआ है, हमेशा रहती है कि आप जहां भी रहें खुश रहें और सेहतमंद रहें। बिल्कुल जी, आपकी सेहत को मद्देनज़र रखते हुए ये प्रोग्राम तरतीब दिया गया है और इस प्रोग्राम में आपकी सेहत यानी अच्छी सेहत के हवाले से बातचीत होती है। अच्छी सेहत तभी होती है कि जब आप बीमारियों से दूर होते हैं। बीमारियां तो खैर होती हैं, अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश होती है। इसमें बिल्कुल सब्र और इत्मीनान से आप जो वक्त होता है बीमारी का, अगर वो काट लें तो बीमारी जो है वो ज़्यादा तकलीफ़ देह साबित नहीं होती। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि बीमारियाँ ज़ाहिरी सी बात है हमारे इर्द गिर्द भी मौजूद होती हैं, पता भी नहीं चलता कि हम कब बीमार हो जाते हैं। कुछ छोटी मोटी बीमारियां होती हैं, कुछ बड़ी बीमारियां होती हैं, लेकिन जो छोटी मोटी बीमारियां होती हैं हम उन्हें अक्सर इग्नोर कर देते हैं ये सोचकर कि ये कोई मामूली सी बात है। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि अक्सर छोटी छोटी बीमारियां जो हैं हमारी गफलत की वजह से बड़ी बीमारी बनकर सामने आ जाती है। लिहाजा कोशिश किया कीजिए कि अपना मुकम्मल मुआयना, मुकम्मल चेकअप जो है हर माह बाद या 2 माह बाद अपना ज़रूर करवा लिया कीजिए, ताकि आपको पता चलता रहे कि आपकी सेहत अच्छी है या नहीं। तो बिल्कुल जी, हम अच्छी सेहत के लिए यहाँ पे मौजूद हैं और कोशिश करेंगे कि आपके जो सवालात हैं उनके जवाबात भी दिए जाएं। आप भी इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं एक लाइव कॉल के ज़रिए। स्क्रीन पे तो नंबर्स चल रहे होते हैं, मैं भी आपको बता देती हूँ कि आप लाइव कॉल कर सकते हैं 051-410-2357 पे। और अगर डॉक्टर साहब से बात करनी हो, कोई रिपोर्ट्स भेजनी है, टेस्ट भेजने हैं, या फिर आपकी कॉल नहीं लग पा रही तो आपने अपनी बीमारी जो है उस हवाले से बात करनी है, तो आप व्हाट्सएप नंबर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप डॉक्टर साहब से बात करने के लिए नंबर इस्तेमाल कर सकते हैं जी 0300-911-6681 और व्हाट्सएप नंबर 0300-333-9378 पे। तो बिल्कुल जी, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि इस प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद होते हैं माहिर होम्योपैथिक डॉक्टर हसीब अली खानज़ादा साहब। तो आज भी वो मौजूद हैं, उन्हें प्रोग्राम में शामिल करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कैसे हैं डॉक्टर साहब? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? ठीक है, काफ़ी अरसे बाद नज़र आई हैं जी आप। बिल्कुल। मैंने जैसे जिक्र किया कि बीमारियां इर्द गिर्द मौजूद होती हैं, तो बिल्कुल जी हम भी मुतासिर होते रहते हैं। और यही वजह थी कि मैंने भी थोड़ी बहुत जो है ये आजमाइश काटी और अल्हम्दुलिल्लाह कि अब सेहत याब हूँ। और मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी, स्पेशली थैंक्स भी कहना चाहूँगी आपका भी, क्योंकि बीमारी के दौरान क्योंकि ये जो इन्फेक्शन एक वायरल हुआ था तो इससे काफ़ी सारे लोग जो हैं मुतासिर हुए और ट्रीटमेंट तो खैर हर एक घर में चलता रहा। मैं इस दफ़ा मैंने होम्योपैथिक साइड को चुना, थोड़ा मैंने कहा आज़मा लिया जाए। तो मैं डॉक्टर हसीब का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आपने जो मेडिसिन दी थी, और मैं बाकायदा ये नहीं कि मैं प्रोग्राम कर रही हूँ, ये मैं तारीफ़ कर रही हूँ इसलिए नहीं, बाकायदा मुझे उस चीज़ के रिज़ल्ट मिले उस मेडिसिन के। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज सेहतयाब हूँ। और मैं चाहूँगी कि जो भी लोग इस वायरल इन्फेक्शन का शिकार हैं, तो सेंगुनेरिया एक मेडिसिन थी और दूसरी एक बेलाडोना मेडिसिन थी, वो इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। इससे चेस्ट इन्फेक्शन ख़ास तौर पे जो है उसके लिए काफ़ी मुफीद है, और गले के लिए। और ये जो नज़ला एक होता है, बलगम हम कहेंगे, बलगम वाली खांसी हो गई या फिर सर में बलगम का जम जाना, उसकी वजह से सर में दर्द होना बहुत शदीद, और इससे रिलीफ आपको मिल जाएगा। तो बिल्कुल जी, हम आते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। और जैसा कि मौसम चेंज हो रहा है, हम अक्सर मौसम जब तब्दील होता है तो देखते हैं कि कुछ ना कुछ बीमारियां जो हैं वो हो जाती हैं, आ जाती हैं। तो इसी तरह पोलन एलर्जीज़ का क्योंकि मौसम अब शुरू है, स्टार्ट है, तो उस हवाले से हम बात करेंगे थोड़ी बहुत, ताकि जो मरीज़ हैं एलर्जीज़ के उनको थोड़ा सा इस्तिफ़ादा हो जाए। तो बिल्कुल जी, एक कॉलर भी हमारे साथ मौजूद है, पहले कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? जी मैम, मैं अवैस बात कर रहा हूँ, अवैस चौधरी कोयटा से बात कर रहा हूँ। जी, क्या कहना चाहेंगे? जी डॉक्टर साहब से बात करना चाहूँगा मैं। जी ओवैस बात कीजिएगा, कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। ओवैस आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब, आप खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मौसम कुछ बेहतर हुआ क्वेटा में?
बस डॉक्टर साहब अभी 1-2 दिन से बारिश हो रही है और फिर काफी सर्दी हो गई है। अच्छा, हाँ ना, बिल्कुल बर्फ हुई है ये पिछले वीक में, सवात के इलाके में भी काफी बर्फ जी डॉक्टर पड़ी। साहब इधर भी सराउंडिंग में हुई है, बर्फ सिटी में नहीं हुई। ठीक हो गया, ठीक हो गया। कैसे है आपके वालिद साहब, कैसे हैं? सब शुक्र अल्लाह का। डॉक्टर साहब सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना है और उसके बाद डॉक्टर साहब आपसे जो है एक्सक्यूज भी करना है कि आपको मैं अक्सर तंग करता रहता हूँ। नहीं, अभी तो हमें आप याद हो गए, आपकी तो कॉल आती है। बिल्कुल। और डॉक्टर साहब मेरे सराउंडिंग में भी इतने लोग हैं, आप यकीन माने वो पर्चियां लाकर मुझे देते हैं, आप डॉक्टर साहब से पूछो, आप पूछो, आप पूछो। मुझे ऐसे लगता है जैसे मैं खुद ही डॉक्टर हूँ। बिल्कुल, आप आप असिस्टेंट हो जाएं डॉक्टर साहब के। अब तो जी जी डॉक्टर साहब आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं, प्रोग्राम के अलावा भी अगर कोई प्रॉब्लम हो तो पूछ डॉक्टर साहब अभी मैं तो फाइनेंशियली इतना स्ट्रांग नहीं हूँ, वरना मेरे ख्याल यहाँ से मैं ट्रक भर के मरीजों को आपके पास लेकर आऊँ। अभी सबको पता चल गया कि डॉक्टर साहब से इसकी बातचीत होती रहती है, वो कोई ना कोई इशू जो है मुझे देते रहते हैं कि इस दफा फिर बात करना, ये हमारा पूछ लेना, ये हमारा पूछ लेना। बस इसका जो है अल्लाह पाक आपको भी जज़ाए खैर दे, आपके वालिद साहब को भी इसका सदक़े जारिया दे, और बस मेरी भी काविश अल्लाह पाक कबूल करे। मैं भी बस पूछता तो रहता हूँ, आपको कॉल करता रहता हूँ। बिल्कुल जी, बिल्कुल। डॉक्टर साहब अम्मी इसका मैंने पूछना था कि डॉक्टर साहब मैंने ना RFT अम्मी का करवाया था, जी वो भी क्लियर था और उनका जो है अल्ट्रासाउंड वगैरह भी सारा क्लियर था जब मैंने ये करवाया है। ठीक तो है। अभी जो है कोई 4-5 दिन से अर्ली मॉर्निंग जब वो उठती हैं तो उनका यूरिन नहीं पास होता। यूरिन हालांकि रात को वो जो है दवाइयाँ वगैरह भी खाती हैं, खाना खाकर कोई दवाई लेनी है, पानी का इस्तेमाल तो करती रहती हैं। ठीक तो पर ये 4-5 दिन से जो है जब वो सुबह उठती हैं, जो सुबह के टाइम जो यूरिन आता है वो उनको नहीं आता। ठीक हो गया, ठीक हो गया। तो डॉक्टर साहब काइंडली आप इसके लिए कोई दवाई भी बता दें, और दूसरा ये कि वो एलोपैथिक की दवाई खा रही हैं, साथ फिर जो आप रेकमेंड करेंगे वो खा सकती हैं। और एलोपैथिक की किस हवाले से दवाई खा रही है? डॉक्टर साहब वो शुगर की खा रही हैं और ब्लड प्रेशर की मेरे ख्याल खा रही हैं। बिल्कुल, वो जारी रखनी है। और जो यूरिन रिटेंशन उनकी है, पेशाब का प्रॉब्लम है, उसके लिए मैं एक दवाई बता दूंगा तो इंशाल्लाह उनका यूरिन पास होगा। डॉक्टर साहब काइंडली आप जो है वो भी मेरी कॉल के बाद बता दीजिएगा, और कितनी खुराक कितने टाइम लेनी है वो भी बता दीजिएगा। और डॉक्टर साहब दुआओं में खसूसी याद रखें, कभी कोयटा का प्रोग्राम बनाएं, इधर हमारे पास आए, इधर हमारे मेहमान बने, हमें बड़ी खुशी होगी। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया कॉल के लिए। तो इनकी वालिदा की तकलीफ है कि सुबह जब उठती है तो उनका यूरिन पास नहीं होता, तो परेरा इसमें बड़ी ज़बरदस्त दवाई है। ठीक है, परेरा बिल्कुल, परेरा बिल्कुल। ये क्यों ताकत में इस्तेमाल करनी है, यानी मदर टिंचर में। ठीक है, 10 कतरे सुबह, 10 कतरे दोपहर और 10 कतरे रात को। ठीक है, 3 टाइम 10-10 कतरे बिल्कुल पानी में, थोड़े से पानी में। बेशक खाने से या पहले या बाद में कोई हार्ड रूल नहीं है, लेकिन 3 टाइम इस्तेमाल करनी है। फिर जब इनकी ये तकलीफ कम होती जाए फिर इनको दवाई का इस्तेमाल भी कम कर देना चाहिए और दिन में सिर्फ 10 कतरे इस्तेमाल करने चाहिए। ठीक है, मतलब जब तक ये तकलीफ है तो आप इस्तेमाल करें। अगर तकलीफ में अफाका आ गया, फ़र्क पड़ गया है, तो फिर इसको कम कर दें और करते करते ख़त्म कर दें। और 3 टाइम लेनी है, आप किसी भी टाइम जो है खाने से पहले या खाने के बाद ले सकते हैं, 10-10 कतरे। बिल्कुल जी। तो बिल्कुल हम बात कर रहे थे एलर्जीज़ के हवाले से। तो जैसे मौसम चेंज हुआ तो मुख्तलिफ़ किस्म की एलर्जीज़ का सामना करना पड़ता है, और उनमें एक पोलन एलर्जी है। तो ये बताइए कि इससे कैसे बचा जा सकता है? देखिए, पोलन एलर्जी जो है हमारे मुल्क में तकरीबन 20% लोग जो हैं वो इसका शिकार हैं। ठीक है, जब ये मौसम आता है, जैसे अभी मार्च शुरू हो गया, मार्च के शुरू में इसके अलामात शुरू होते हैं और अप्रैल के एंड तक इसके जो अलामात हैं, सिम्टम्स हैं, पेशेंट सफ़र करते रहते हैं। ठीक है, पहले छींकें शुरू होती हैं मरीज़ को। ठीक है, फिर आंखों से पानी आना, आंखें सुर्ख हो जाना। जब महीना पहुंचता है दरमियान में तो सांस की तकलीफ़ भी आना शुरू हो जाती है, और इसकी शिद्दत जो है वो सुबह के वक्त और शाम के वक्त बहुत ज़्यादा होती है, और दिन को जब धूप लग रही होती है तो फिर इसकी शिद्दत कम हो जाती है। होता कुछ यूँ है कि जो पौधे हैं, जो दरख्त हैं, वो इस मौसम में नए फूल निकलते हैं। अगर देखे हो आपने ना, तो पोलन ग्रेन्स जो है एक लिविंग रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं। ठीक है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं बाकायदा। वो जब हवा में शामिल हो जाते हैं तो
جب ہم سانس کے ذریعے اس کو اندر انہیل کرتے ہیں تو ہمارا جو امیون سسٹم ہے وہ اس کو کوئی نقصان دہ شے سمجھتا ہے اور اس کے خلاف ہسٹامین ریلیز کرتا ہے، جس کے نتیجے میں ہمیں چھینکیں آنا شروع ہو جاتی ہے اور سانس کی نالیاں بند ہونا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ ہمارا امیون سسٹم سمجھ رہا ہوتا ہے کہ یہ کوئی خطرناک شے ہے اور یہ کوئی وائرس یا خدا نخواستہ بیکٹیریا ہے، یہ اندر کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ تو 20% لوگوں کا امیون سسٹم پولن کے نتیجے میں رسپونڈ کرتا ہے اور علامات بہت زیادہ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اسلام آباد میں خاص کر پولن الرجی بہت زیادہ ہے۔ 2005 میں پولن کاؤنٹ اسلام آباد میں ریکارڈ ہائی پہ چلا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو جب ریکارڈ ہائی پہ چلا گیا، ہاسپٹلز بڑھ گئے، تو پھر حکومت کی توجہ اس طرف ہوئی، تو جو پاکستان کی میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے جب سروے کیا، سروے میں یہ نتیجہ انہوں نے نکالا کہ اسلام آباد میں یہ جو ایک پودا ہے جسے ہم شاہتوت کہتے ہیں، کاغذی شاہتوت، وہ بہت زیادہ تھا، جس کے نتیجے میں پولن کی کاؤنٹ جو ہے وہ بہت ہائی چلی گئی تھی۔ پھر انہوں نے یہ اقدام لیا کہ اسلام آباد کے 90% جو کاغذی شاہتوت تھے وہ کاٹ لیے، اور اس کے نتیجے میں ابھی اسلام آباد میں ان دنوں میں پولن کے مریض جو ہے وہ سانس کمی واقع ہوئی ہے، وہ سانس لے سکتے ہیں ابھی۔ اور اس کے بچاؤ کا اگر ذکر کیا جائے تو اس کا علاج بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے، امیون سسٹم کو کریکٹ کرنا بہت ضروری ہے، اور اورنجز یا کینو، مالٹے جو ہے وہ اس میں بڑے کارآمد ثابت ہوتے ہیں، کیونکہ اس میں وٹامن سی ہے۔ جتنی آپ زیادہ وٹامن سی کی مقدار لیں گے ان دنوں میں تو آپ کی ہسٹامین پروڈکشن کم ہوتی جائے گی اور آپ کو الرجی کے علامات کم سے کم ہوں گے۔ اگر علاج کی بات کی جائے تو لیکسس بڑی اچھی دوائی ہے پولن الرجی کے لیے۔ ٹھیک ہے، مطلب یہ تمام مریض استعمال کر سکتے ہیں؟ لیکسس 6 پوٹنسی میں استعمال کر سکتے ہیں، یہ پولن الرجی کی بڑی زبردست دوائی ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے کہ جس طرح ہم پولن الرجی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، آپ نے کہا کہ چھینکیں آنا یا پھر سر درد ہونا، آنکھوں سے پانی آنا، تو اس کے علاوہ بھی کافی اسکن کی ایک الرجی ہوتی ہے، ڈفرینٹ قسم کی الرجیز ہیں، تو اس میں بھی یہ میڈیسن استعمال نہیں یا ڈفرینٹ ہے؟ نہیں، وہ تو الگ ہے، ہم خصوصاً پولن الرجی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ پولن الرجی کی جو دوائی ہے وہ لیکسس ہے۔ ٹھیک ہے، لیکسس جو ہے وہ پولن الرجی کے حوالے سے آپ استعمال کر سکتے ہیں، کیسے، کب، یہ ہم پوچھیں گے۔ ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، کون بات کر رہے ہیں؟ میں سفران متخیل بات کر رہا ہوں چوک اعظم سے۔ جی تھوڑا سا آپ لاؤڈ بولیے گا، اونچا بولیے گا۔ جی، ناصر خان متخیل بات کر رہا ہوں چوک اعظم سے۔ اچھا جی، آپ پشتو میں بات کر سکتے ہیں تو ڈاکٹر صاحب سے پشتو میں بھی بات کر سکتے ہیں۔ جی، میں پشتو میں بات کر سکتا ہوں۔ جی جی کیجئے۔ ڈاکٹر صاحب سے جوڑے شکر دے، الحمدللہ، تاسو خیر؟ ذرا فضل شکر دی قرار ده۔ جی، څه تپوس په کول غواړئ؟ ډاکټر صاحب دا شل پنځه تر جمع کوي. ته تیز بیا ووایه لږ. ما هم دا شل پنځه تر جمع کوي، سر مې درد کوي، داس نری نری تبه مې وي. ٹھیک شو ٹھیک شو، دا نن سبا موسم کی؟ هاو، ٹھیک سبا موسم کی. ٹھیک شو، پوزه بند دی؟ یا پوزه نه دی بند. ٹھیک شو، زه ته یو دوايي ښیم، دا به استعمال کړي. ټیک شو، ټول سر باندې درد دی کو نیم سر باندې؟ ټول سر باندې درد دی، دا هلکا بخار هم دی. هلکا بخار هم یو سره، او بلډ پریشر خو دې نشته که نه؟ یا بلډ پریشر مې نشته. ٹھیک شو، زه ته دوايي ښیم، دا به استعمال کړي، انشاءالله دې سره به د سر درد هم ښه شي او تبه به دې هم ښه شي. ٹھیک دی، مہربانی ڈاکٹر صاحب. ٹھیک شو جی، بہت شکریہ۔ تو سر درد کی ان کو شکایت ہے اور ساتھ میں ان کو ہلکا ہلکا بخار بھی رہتا ہے، ٹھیک ہے، تو سنگونیریا ان کی دوائی ہے۔ سنگونیریا، بالکل، سنگونیریا انہوں نے استعمال کرنی ہے 30 پوٹنسی میں، ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ ان کا سر درد بھی ٹھیک ہو جائے گا اور ان کا بخار بھی ختم ہو جائے گا۔ یہ بھی قطرے ہیں نا؟ یہ ڈراپس ہیں جی۔ تو یہ کتنے استعمال کریں؟ یہ 5 قطرے 3 ٹائم استعمال کرنے، انشاءاللہ 1 دن 2 دن میں ان کو آرام آ جائے گا۔ بالکل جی، میرے خیال سے دوا کا نام بھی آپ نے نوٹ کر لیا ہوگا اور کس طرح لینی ہے وہ بھی ڈاکٹر صاحب نے بتا دیا۔ ہم الرجیز کے حوالے سے بات کر رہے تھے، تو ڈاکٹر صاحب جیسا کہ آپ نے کہا کہ میڈیسن ہومیوپیتھی میں اس کا علاج موجود ہے، تو تھوڑا سا اس حوالے سے بتائیے کہ جیسے میں نے کہا کہ ڈفرینٹ قسم کی الرجیز ہیں، کیا باقی الرجیز کے حوالے سے بھی میڈیسن موجود ہیں؟ بالکل، ہر الرجی کا جو علاج ہے وہ ہومیوپیتھک میں موجود ہے،
خواہ وہ چیسٹ کی الرجی ہے جیسے کہ برونکل استھما ہو گیا، دمہ جسے کہتے ہیں، اس کا علاج موجود ہے. خواہ وہ سکن الرجیز ہے اس کا علاج موجود ہے. خواہ وہ فوڈ الرجیز ہے، خواہ وہ گندم کی اگر کسی کو الرجی ہے اس کا بھی علاج موجود ہے. اگر پروٹین الرجی کسی کو ہے، گوشت سے جن کو الرجی ہوتی ہے اس کا بھی ہے. جو ملک الرجی ہے، ڈسٹ ہے، سینکڑوں قسم کی الرجیز ہیں اور ہر الرجی کا علاج موجود ہے. اور ہر الرجی کا علاج اس وجہ سے موجود ہے کہ الرجیز کا تعلق آپ کے امیون سسٹم سے ہوتا ہے. ہماری دوائیاں کام امیون سسٹم پہ کرتی ہے بہت اچھے طریقے سے. یہی وجہ ہے کہ امیون سسٹم جب ٹھیک ہو جاتا ہے آپ کا تو آپ کی الرجیز خود بخود ٹھیک ہونا شروع ہو جاتی ہیں. بالکل جی. میڈیسن کا ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ہومیوپیتھی میں ہر قسم کی الرجی کی میڈیسن موجود ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر صاحب نے ایک اور چیز بڑی خاص کہی کہ جیسا کہ ابھی سیزن چل رہا ہے مالٹے کا، تو بالکل بڑی آسانی سے اویلیبل ہوتے ہیں. آپ ڈیلی جو ہے اگر آپ اس کا جوس جو ہے وہ استعمال کر لیں تو زیادہ بہتر ہے. گھر کے تمام افراد جو جیسی موسم چینج ہوتا ہے اگر اس طرح کی کوئی الرجی کا شکار ہے تو اس میں کافی آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے. تو ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. ہلو، وعلیکم السلام. جی میڈم، میں نے ڈاکٹر صاحب سے یہ سوال کرنا ہے. جی بول رہا ہوں. جی ویسے پوچھیے. میں ہری پور سے بلانگ کرتا ہوں لیکن اسلام آباد میں رہ رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. آپ اچھا جی پوچھیے. میڈم یہ ہے میڈم یہ ہے کہ مجھے الرجی ہے 96 سے نا. ٹھیک ہے، کس قسم کی الرجی ہے آپ کو؟ ڈاکٹر صاحب اس طرح ہے کہ میری ریگولر رہتی ہے، میں آپ کا پروگرام بالکل سن رہا ہوں اور باقاعدگی سے سنتا ہوں. میری اس طرح ہے کہ صبح کے ٹائم پہ اور شام کے ٹائم پہ مجھے منہ سے زیادہ پانی آتا ہے اور ہلکا ہلکا سا پانی میرے ناک میں سے بھی آتا ہے. اور اس کو جو چھینکیں آنے کا سلسلہ ہے یہ کبھی کبھار اس طرح ہوتا ہے جیسے دورہ پڑتا ہے مجھے نا. مطلب میری اتنی چھینکیں آتی ہیں، چھینکیں مار کے آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں. اور اس کے بعد اس کا پھر میں ٹیکا لگوانا یا ایول وغیرہ ہو گیا یا پلس بائی ٹیکا گولی ہوگی، ریجکس ہوگی، وہ میں استعمال کرتا ہوں اور میں مطلب اس میں فرق پڑ جاتا ہے نا. اور یہ علامات آپ کو خصوصاً اس موسم میں شروع ہو جاتے ہیں یا گرمی سردی ہر موسم میں؟ نہیں ڈاکٹر صاحب، اس کی نہ گرمی ہے نہ سردی ہے، یہ ریگولر چلتی ہے. ٹھیک ہو گیا. میں آپ کو ایک دوائی بتاؤں گا. آپ نے آئندہ جو بھی آپ نے دوائیوں کے نام لیے وہ نہیں استعمال کرنے، بلکہ یہ دوائی آپ کے پاس ہونی چاہیے. جب بھی آپ کو سنیزنگ کا اٹیک ہو یا اس طرح کے علامات ہو تو فوری طور آپ نے وہ 5 قطرے استعمال کرنے، اس سے آپ بہتر ہو جائیں گے. اور میں آپ کے دوائیوں پہ بات بھی کروں گا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، اس طرح ہے کہ میری جو ہے نا یہ تقریباً ریگولر رہتی ہے نا. مطلب ابھی بھی میں گھر میں ہوں تو مجھے تھوڑا سا کبھی منہ سے میرا تھوک آ جائے گا اور تھوک نہیں آئے گا، ناک سے پانی آ جائے گا. ٹھیک ہو گیا. اور اس پہ میں تھوڑی ڈسکشن بھی کرتا ہوں. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے جی. میں سن رہا ہوں جی، آپ کا پروگرام سن رہا ہوں. جی بہت شکریہ. پروگرام دیکھتے رہیے، ڈاکٹر صاحب آپ کو جواب دیں گے. جی تو ان کو یہ پرابلم ہے وہ کافی عرصے سے ہے. ٹھیک ہے، چھینکیں ان کو آتی ہے اور ناک سے پانی بہتا ہے. تو اس میں جو دوائی ان کی ہے وہ ہے ایلیم سیپا. ایلیم سیپا. جی ایلیم سیپا انہوں نے استعمال کرنی ہے. ٹھیک ہے، ایلیم سیپا 30 پوٹنسی میں استعمال کرنی ہے ان کو، اور دن میں 2 دفعہ استعمال کریں تو انشاءاللہ 1 مہینے تک جب استعمال کریں گے تو یہ اپنی تکلیف بھول جائیں گے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کچھ دوائیوں کے نام لیے، اس میں اسٹیرائڈز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جس طرح مائٹیکا ہو گیا اور انہوں نے وہ اسٹیرائڈز جو ہیں وہ آپ کے امیون سسٹم کو سپریس کر دیتی ہے، جس کے نتیجے میں آپ کو چھینکیں نہیں آتی اور آپ کا نزلہ جو ہے وہ خشک ہو جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے نزلہ خشک ہونے کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ نزلہ خشک ہونے کے نتیجے میں آپ کا جو سائنس ہے اس میں نزلہ جم جاتا ہے. اس کے نتیجے میں سر پہ بوجھ رہتا ہے، سر پہ سٹریس رہتا ہے، جو ہماری سوچنے کی صلاحیت ہے وہ اثر انداز ہوتی ہے. ویلکم بیک ناظرین. ہم گئے تھے ایک چھوٹی سی بریک پہ، اور بریک پہ جانے سے پہلے ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے کہ جو مختلف قسم کی الرجیز ہوتی ہیں جب اس کی علامات شروع ہوتی ہیں جیسا کہ سر درد ہونا، تو آپ اس میں کوئی بھی میڈیسن ایسی کھا لیتے ہیں جو نقصان کا باعث ہو سکتی ہے. تو ڈاکٹر صاحب وہیں سے کنٹینیو کیجیے. بالکل، ہاں اس بارے میں بات کر رہے تھے کہ یہ جو اینٹی الرجک دوائیاں ہوتی ہیں یہ الرجی کو دبا دیتی ہیں. ٹھیک ہے، جب الرجی کو آپ دباتے ہیں تو ایک تو وہ
दुगना असर अंदाज हो के वापस फिर बाहर आती है जब दवाई आप बंद करते हैं। और दूसरा ये कि वो आपको काफ़ी नुकसान पहुंचा सकती है, जैसे कि दिमाग में रसोली हो जाना, ठीक है, ब्रेन ट्यूमर या पिट्यूटरी ट्यूमर जो है वो एंटी एलर्जिक की वजह से बनता है। जब आप एलर्जी को, खासकर आप नज़ले को जब बंद करते हैं दवाइयों के ज़रिए, तो वो फिर ब्रेन ट्यूमर की वजह बन सकती है। बिल्कुल, देखा आपने कि छोटी सी गफलत जो है, यानी हमें जब सर दर्द होता है तो नज़ले में ख़ासकर जब आप देख रहे हैं कि आपका नाक बंद हो रहा है, खुल रहा है, या फिर फ्लू स्टार्ट है, तो उस दौरान अगर आप कोई मेडिसिन ऐसी ले लेते हैं जो उसको बंद कर देती है तो वो काफ़ी नुकसानदेह साबित हो सकता है। तो खैर, एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं फिर आएंगे अपनी गुफ्तगू की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? जी, फैज़ान मुस्तफ़ा बात कर रहा हूँ तरबेला गाजी से। जी जी फैज़ान साहब, क्या कहना चाहेंगे? डॉक्टर साहब से हो सकती है बात? जी जी, अच्छा डॉक्टर साहब, मैंने आपको व्हाट्सएप पे किया था मैसेज, फैटी लिवर के बारे में आपसे पूछा था। जी जी, तो आपने मुझे मेडिसिन का नाम भी सेंड किया था। जी तो जी। सर वो मेडिसिन किस तरह लेनी है और उसमें परहेज वगैरह भी क्या क्या करना है, और ये इस मेडिसिन से हो जाएगा सर ये मसला? बिल्कुल, फैटी लिवर मेडिसिन से ठीक हो जाता है, लेकिन आपकी भी थोड़ी एक्सरसाइज और थोड़ी परहेज दरकार होगी। ठीक है सर। हाँ ना, आप अगर चिकनाई वाली चीज़ें खाते रहेंगे और साथ दवाई भी खाते रहेंगे तो फिर तो मुश्किल ही है। लेकिन अगर आप डाइट कंट्रोल करें, आप थोड़ी एक्सरसाइज साथ करें तो फैटी लिवर ठीक हो जाता है। दूसरा सर, अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट भी मैंने आपको सेंड की थी ना, तो उसमें डॉक्टर ने जो जहाँ से हमने अल्ट्रासाउंड करवाया है, जी तो जी, वो उसने यही कहा है कि यार ये अपना फैटी लीवर की वजह से, क्योंकि मुझे अक्सर पेट में जलन वगैरह भी महसूस होती रहती है, सोजन भी महसूस होती है, खारिश भी मुझे पेट पे आती है। तो ये सारे मसाइल सर इसी वजह से हैं, फैटी लिवर की वजह से हैं। और बिल्कुल फैटी लिवर की वजह से अलामात पैदा होते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, ठीक है। रेयर केसेस में फैटी लिवर की वजह से सिम्टम्स पैदा होते हैं। जाहिर है अगर लिवर पे फैट है तो लिवर का फंक्शन भी डिस्टर्ब हो जाता है। आप तुरबेला से बात कर रहे हैं ना? जी जी, तरबेला से। ठीक है, आप कभी टाइम निकाल के हमारे सवाबी वाले क्लिनिक विजिट कीजिएगा ताकि आपकी पूरी तशखीस हो सके। सवाबी में किस जगह है सर आपका? सवाबी में हम इस्माइला में होते हैं। इस्माइला हमारा गांव है, कर्नल शेर खान कैडेट कॉलेज के नज़दीक। ठीक है सर। ठीक है जी। ठीक है। दूसरा जी जी, था, मेरी वालदा को थायराइड का मसला है सर। जी जी, वो ये एलोपैथिक की ले तो रही है मेडिसिन थायरॉक्सिन, जी जी, लेकिन उससे उन्हें कुछ खास फर्क नहीं पड़ रहा सर। ठीक। तो उनके उसके लिए भी कोई मेडिसिन उनके मैं आपके एक दवाई भी बता देता हूँ, और उनके भी फिर साथ रिपोर्ट्स लेके आइएगा, TSH वगैरह और थायराइड के टेस्ट जो हुए हैं उनकी पूरी फाइल लेके आइएगा, ठीक है। और एक दवाई ठीक। मैं आपको बताऊंगा। ठीक है सर। ठीक है। ठीक है सर, थैंक यू जी। ठीक जी है, बहुत अल्लाह शुक्रिया कॉल के लिए। ठीक है, तो फैटी लिवर का इनको मसला है, और जैसा कि आपने उनको बताया कि एक्सरसाइज ज़रूरी है और परहेज़, उनका सवाल भी यही था। और दूसरा मेडिसिन के हवाले से वो पूछना चाह रहे थे कि किस तरह इस्तेमाल करें। बिल्कुल, तो फैटी लिवर जो है वो आम तौर पे तो आपको कोई सिम्टम्स नहीं बताता, कोई अलामात उसके ख़ास नहीं होते। लेकिन जब फैटी इन्फिल्ट्रेशन शुरू हो जाती है, यानी चर्बी लिवर के अंदर भी जाना शुरू हो जाती है, तो फिर उससे काफ़ी प्रॉब्लम्स जो है वो क्रिएट होना शुरू हो जाते हैं, तो ठीक फिर है। उस सूरत में सिम्टम्स जो हैं वो हाँ, उस सूरत में फिर सिम्टम्स भी नज़र आते हैं, ठीक है। तो इनको जिस तरह मैंने बताया कि विज़िट करें ताकि इनकी प्रॉपर तशख़ीस हो सके। और इनकी वालिदा को थायराइड का प्रॉब्लम है, तो थायराइड के किसी भी प्रॉब्लम के लिए थायरोडीनम बड़ी अच्छी दवाई है, ठीक है। थायरोडीनम, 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 बिल्कुल थायरोडीनम 30 पोटेंसी में इस्तेमाल करनी है, 30 पोटेंसी में 5 कतरे सुबह नहार, बस ये उनके लिए काफ़ी है। बिल्कुल जी, आपने दवा का इस्तेमाल भी करना है। और जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि आपका फैटी लीवर जो मसला है उसके लिए आपको विज़िट करना होगा, तो ज़ाहिर है सेहत से आगे तो कुछ भी नहीं है, तो लाजमी है कि आप विज़िट कर लें ताकि तफसील से जो है आप भी अपनी बीमारी के हवाले से जान लें, उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाए। तो बिल्कुल जी, आगे बढ़ते हैं। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन बात कर रहे हैं? मोहम्मद तारिक। जी तारिक साहब, क्या कहना चाहेंगे? जो हमारी वालदा के साथ जिगर का मसला है, खून नहीं आता और मैदे की तकलीफ है, वो और से नामुमकिन है।
ٹھیک ہے. سمجھ آئی آپ کو؟ میدے کے علاوہ اور کیا پرابلم ہے؟ وہ روٹی بالکل دل نہیں کرتا, بھوک نہیں لگتی. بھوک اچھا نہیں جی بھوک لگتی. نہیں. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ کال کے لیے. پروگرام دیکھتے رہیے, ڈاکٹر صاحب جواب دیتے ہیں. بالکل. تو چائنا 3X, چائنا 3X بڑی اچھی دوائی ہے جب بزرگوں میں, خاص کر جب ان کو بھوک نہیں لگتی اور کھانے کو دل نہیں کرتا اور الٹی کی کیفیت آتی ہے اگر صبح کے وقت, خاص کر اگر کھانا ان کے سامنے رکھ دیا جائے. تو چائنا 3X بڑی اچھی دوائی ہے. نہ صرف ان کو بھوک لگے گی بلکہ ان کی کمزوری ختم ہوگی اور ان کی جسمانی قوتیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف آتی جائیں گی, اسٹرینتھ ان کی چائنا بحال ہوگی. 3X. چائنا 3X. جی بالکل جی, دوا کا استعمال کرنا ہے آپ کو. بالکل جیسے کہ بزرگوں کے حوالے سے اکثر یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ انہیں بھوک نہیں لگ پا رہی ہوتی, کھانا ٹھیک سے نہیں کھا رہے ہوتے, تو کھانا بھی بڑا ضروری ہوتا ہے اچھی صحت کے لیے. تو بالکل جی آپ میڈیسن کا استعمال کیجئے, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. تو آگے بڑھتے ہیں. جیسا کہ فیٹی لیور کے حوالے سے ہمارے کالر تھے, انہوں نے بات کی. جی ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, پہلے کال لے لیتے ہیں پھر آئیں گے اپنے سوال کی طرف. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ جی میں خالد اور آزاد کشمیر واقعی علم سے بات کر رہا ہوں کہ یہ میری والدہ کے سر کا مسئلہ ہے کہ وہ بہت دفعہ ٹریٹمنٹ کروایا تھا مگر سر ان کا ٹھیک نہیں ہو رہا, تو اس کے حوالے سے پوچھ رہا. سر میں ان کے کیا پرابلم ہے؟ وہ اصل میں پتہ نہیں ہے نا, 10-15 دن کے بعد وہ اچانک ہی بہت شدید درد ہو جاتا ہے, الٹی ہو جاتی ہے, بس یہ مسئلہ. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. شدید درد کسی بھی ٹائم میں ہو جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. میں آپ کو 2 دوائیاں بتاؤں گا, وہ استعمال کرنی ہے. ٹھیک ہے جی جی ٹھیک ہو. جی بہت شکریہ کال کے لیے. تو اسارم, اسارم ان کی, اسارم. بالکل اسارم ان کی بڑی اچھی دوائی ہے. اسارم جب آپ کو سر درد کا اچانک اٹیک شروع ہو جاتا ہے تو اسارم اس میں بہت اچھا کام کرتی ہے. اس کا جو پیشنٹ ہوتا ہے وہ جو ہے خفا رہتا ہے, ٹھیک ہے, اس کے دل میں پریشانی رہتی ہے ہر وقت اور اچانک اس کے سر میں شدید درد بھی آنا شروع ہو جاتا ہے اور اس کو انزائٹی سے ملتی جلتی کیفیت. بالکل. اور اس کا جو پیشنٹ ہے اکثر اس میں سوسائڈل ٹینڈنسی بھی ہوتی ہے بعض پیشنٹس میں. تو اسارم بڑی اچھی دوائی ہے. اسارم بھی ان کے لیے بہتر ہے. دوسری جو دوائی ہے وہ ہے آئرس ورسیکولر. آئرس ورس بھی کہتے ہیں, ٹھیک ہے. آئرس ورس اور اسارم یہ دونوں 30 پوٹینسی میں استعمال کرنی ہے تو انشاءاللہ ان کی تکلیف ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی, آپ نے دوا کا نام سن لیا ہے اور اگر پھر بھی آپ کو سمجھ نہیں آئی تو واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ چل رہا ہے, آپ دوبارہ سے جان سکتے ہیں دوا کا نام. تو کوشش کیا کیجئے کہ جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اچانک پین جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتا ہے تو انسان کو اتنی سمجھ بوجھ نہیں ہوتی اس وقت, ظاہر ہے وہ اپنی تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے, تو تھوڑا سا انہیں حوصلہ جو ہے وہ آپ کا دینا کام ہے. تو بالکل جی میڈیسن کا استعمال بھی کیجیے, انشاءاللہ فائدہ ہوگا. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ جی میں پشاور سے شہنشاہ عرض کر رہا ہوں. جی شہنشاہ صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں یہی کہوں گا کہ مجھے کچھ دن 1-2 مہینے ہو گیا مجھے زکام ہوا تھا. اچھا جی, زکام ہوا تھا, اس کے لیے میں نے کچھ میڈیسن استعمال کی. اس کے بعد یہ ہوا کہ میرا وہ سینس آف اسمیل ختم ہو گیا, مجھے کوئی پتہ نہیں چلتا کہ یہ خوشبو ہے بدبو ہے یا کیا چیز ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ ظاہر ہے کوئی نزلہ بند کرنے والی دوائی استعمال کی ہوگی. آپ اس طرح کیجئے گا کہ جمعرات والے دن ہمارے پشاور والے کلینک وزٹ کیجئے گا گلبہار میں, ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہو گیا. جی بہت شکریہ کال کے لیے, اور آپ نے وزٹ ضرور کرنا ہے. انہوں نے بھی وہی بات کی کہ زکام ہوا اور میڈیسن لے لی. ہاں, جب زکام کو آپ بند کرتے ہیں تو اس طرح کے نقصانات اس کے سامنے نظر آتے ہیں. ابھی یہ لاس آف اسمیل ان کا ہو گیا نا, اسمیل سینسیشن ان کی بند ہو گئی ہے تو یہ ٹھیک ہو جاتی ہے. ٹیوبرکولینم اس کی اچھی دوائی ہے, لیکن ٹیوبرکولینم چونکہ ایک نوسوٹ ہے تو ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر نہیں استعمال کرنی چاہیے. یہ جب آئیں گے کلینک پر ہم ان کو خود پرسکرائب کریں گے ویکلی تو ان کا نزلہ واپس آئے گا
اور ان کا اسمیل سینس جو ہے وہ بھی واپس آ جائے گا. بالکل جی, آپ نے جو ہے وزٹ کرنا ہے اور اس کے بعد ڈاکٹر صاحب آپ کو دوا کا نام بھی بتائیں گے, دوا کا استعمال بھی بتائیں گے, اور مکمل ایک جانچ ہو جاتی ہے بیماری کے حوالے سے, وہ بھی زیادہ بہتر رہتا ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون بات کر رہے ہیں؟ میں طارق بات کر رہا ہوں احتساب سے. جی جی, کیا کہنا چاہیں گے؟ ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا ہے کہ میرے کان میں تھوڑا سا مسئلہ ہے نا, کچھ چوبن سی محسوس ہو رہی ہے رائٹ کان میں, اس کی وجہ سے مجھے چکر آتے ہیں. آپ میں نے سر پہ لی ہے دوائی میڈیسن نا ڈاکٹر سے, کمپلیکس ہے نا, اس سے تھوڑے سے ہلکے مطلب کم ہو گئے نا, لیکن وہ چوبن سی جو ہے نا کان کے پیچھے محسوس ہو رہی ہے. ٹھیک, تو یہ پہلے بھی میرے ساتھ ہوا تھا, لیکن 2-3 مہینے میں نے سر کھائی ہے, بس چھوڑی ہے, دوبارہ وہی ہو گئے. تو ڈاکٹر صاحب سے دوائی کا پوچھتا ہوں. کوئی بلڈ پریشر کا مرض تو نہیں ہے آپ کو؟ نہیں, نہ بی پی ہے نہ شوگر ہے, کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کو ایک دوائی بتاؤں گا, وہ آپ نے استعمال کرنی ہے. ٹھیک ہے, صرف ڈاکٹر دیکھتا ہوں نا تھوڑے سے رائٹ سائڈ جاتے ہیں, جو ہے نا تھوڑی سی چوبن میں محسوس ہوتی ہے, درد ہوتا ہے نا کان کے پیچھے. سردی کا مسئلہ ہے نا, ایک دن تو بعد میں برف شرفی ہے, آپ کو پتا ہے. ٹھیک ہے, فی الحال آپ کو میں ایک دوائی کا نام بتا رہا ہوں, انشاءاللہ اس کے ساتھ بہتر ہو جائیں گے. اگر اس کے ساتھ بہتری نہیں آئی تو پھر آپ اپنے رپورٹس ہمارے واٹس ایپ پہ سینڈ کیجئے گا. میں اگر اسلام آباد میں آتا رہتا ہوں نا, تو میں پھر آپ سے ایک رابطہ کر لوں گا نا غفار میڈیکل سینٹر کے اوپر, مجھے پتا ہے. جی بالکل, کبھی وزٹ کیجئے گا. فی الحال میں آپ کو ایک دوائی بتا رہا ہوں, انشاءاللہ اس سے آپ کو افاقہ آئے گا. جی, بہت شکریہ کال کے لیے. ٹھیک ہے, تو کونیم ان کی زبردست دوائی ہے. ٹھیک ہے, جب کان کی تکلیف ہو, ساتھ میں ورٹیگو بھی ہو یعنی چکر آنا, تو کونیم اس میں بڑی زبردست دوائی ہے. اس کے ساتھ ان کے چکر آنا بھی ختم ہو جائیں گے اور ان کا جو پین ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. کونیم 30. کونیم 30, بالکل جی, اپنی دوا کا استعمال کرنا ہے اور اس کے ساتھ آپ کو افاقہ ہو جائے گا. تو بالکل ہم ساتھ ساتھ چھوٹی موٹی جو مسئلے مسائل ہیں ان کو بھی ساتھ لے کر چلتے ہیں, ڈسکس کرتے ہیں, تاکہ آپ اگر ان میں مبتلا ہیں تو آپ کو اس کا بر وقت جو علاج ہے, جو طریقہ کار ہے ایک علاج کا, اس حوالے سے گائیڈ کیا جائے. تو بالکل جیسے کہ ہم مختلف ہمارے کالرز ہوتے ہیں, ان کی مختلف جو ہیں ایشوز ہیں, طبی مسائل ہیں, ہم انہیں ساتھ لے کے چل رہے ہوتے ہیں. تو خیر, جس طرح فیٹی لیور کے حوالے سے بات ہوئی, اسی طرح ایک بہت بڑا مسئلہ موٹاپا ہے. تو موٹاپا خود ایک بیماری ہے. ہم مزید بھی اس حوالے سے بات چیت کریں گے. آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے, پروگرام دیکھتے رہیے. فی الحال یہاں پہ ٹائم ہوا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا, بریک پہ واپس آئیں گے تو ہم پھر اس موضوع پہ ڈسکشن کریں گے. جی ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم گئے تھے بریک پہ, اور بریک پہ جانے سے پہلے میں تھوڑا سا موضوع میں نے چینج کیا, کیونکہ کافی سارے لوگ جو ہیں اس پرابلم کا بھی شکار ہیں. موٹاپا, جیسا کہ میں نے کہا, خود ایک بیماری ہے, اور اس موٹاپے سے کتنی بیماریوں کو دعوت ملتی ہے, تھوڑا سا اس حوالے سے میں جاننا چاہوں. بیماریاں تو چھوڑے, شوگر بلڈ پریشر تو چھوڑے, موٹاپے سے تو آپ کی سب سے پہلے شکل بگڑ جاتی ہے. ٹھیک ہے, چہرے کا گوشت جو ہے وہ لٹک جاتا ہے, پھر آپ کا پیٹ جو ہے لٹک جاتا ہے. اگر آپ لڑکی ہے تو آپ کے رشتے کے پرابلم بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ تو بہت بڑے بڑے پرابلم ہو گئے. تو اس قسم کے جو پرابلمز بنتے ہیں, مجھے لگتا ہے کہ شاید وہ ڈائبٹیز اور بلڈ پریشر سے زیادہ پریشان کن ثابت ہو سکتے ہیں. موٹاپے سے آپ کے ہارمونز امبیلنس ہوتے ہیں. اگر آپ کے جسم میں فیٹس کی مقدار زیادہ ہو گئی تو ہارمونز امبیلنس ہو جاتا ہے. اگر آپ فیمیل ہیں تو آپ کا ٹیسٹوسٹیرون ہارمون زیادہ ہو جاتے ہیں, جس کے نتیجے میں چہرے پہ بال آنا شروع ہو جاتے ہیں. انفرٹیلیٹی کے بڑے پرابلمز آ رہے ہیں, جیسے کہ عورتوں میں فیلوپین ٹیوبز جو ہیں وہ بند ہونا شروع ہو جاتے ہیں اسی موٹاپے کی وجہ سے. اسی طرح اگر آپ 40 سال کے ہیں اور آپ کا رنگ گورا ہے اور آپ موٹے بھی ہیں, جسے ہم 3F کہتے ہیں, ٹھیک ہے, فیٹ, فیئر اینڈ 40, تو یقیناً آپ کے پتے میں پتری جو ہے بنے گی. اس کے علاوہ اور بھی کافی ساری بیماریاں ہیں, جیسے کہ جوڑوں کے درد ہو گئے, گھٹنوں کے پرابلم ہو گئے, یورک ایسڈ کے پرابلم ہو گئے.
کافی سارے پرابلمس ایسوسیٹڈ ہیں موٹاپے سے. بالکل. تو کافی سارے لوگ جو ہیں ظاہر ہے موٹاپے کا شکار ہوتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی زیادہ کھانا نہیں کھانا چاہیے, یا کچھ لوگ کھانا کھا کے بیٹھ جاتے ہیں, کوئی ایسا محنت والا کام نہیں کر رہے ہوتے کہ ان کے جسم کی کوئی حرکت ہو, کوئی وزن جو ہے وہ کم ہو. جیسے ہم کیلوریز برن کرتے ہیں, اکثر ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ لوگ واک بھی کر رہے ہیں, ایکسرسائز بھی کر رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ کھانا جو کھا رہے ہوتے ہیں اس میں کوئی پرہیز نہیں ہوتا, کچھ مطلب اس طرح کی چیزیں بھی ہو رہی ہوتی ہیں. دیکھیں جی کچھ تو بیماری کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, جیسے کہ تھائرائڈ پرابلم ہو گیا, ٹھیک ہے, تھائرائڈ ہائپوتھائرائڈزم میں پیشنٹ خوراک زیادہ نہیں لیتا لیکن پھر بھی موٹاپے کا شکار ہو جاتا ہے. اسی طرح جو ہے ہائپر کولیسٹریمیا یعنی کولیسٹرول جن کا زیادہ رہتا ہے ان میں بھی موٹاپے کی پرابلم آ جاتی ہے. دوسری اس کے علاوہ جو وجہ ہے وہ ہمارا ڈائٹ امبیلنس جو ہے, ٹھیک ہے, ہمارا جو سیڈنٹری لائف سٹائل ہے, یعنی ہم کھاتے کیلوریز زیادہ ہیں, ہم نے 2000 کیلوریز کھا لی لیکن ہم نے 1000 کیلوریز کا کام بھی نہیں کیا, تو وہ جو بقایا 1000 کیلوریز ہو گئی وہ تو آپ کے پیٹ کا حصہ تو بنیں گی. تو یہی بات ہے. صحیح, بالکل. اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں میں بھی ظاہر ہے موٹاپا ایک بڑی بچوں میں تو یہی وجہ ہے, پھر بھی مائیں کہہ رہی ہوتی ہیں کہ جی ہمارا بچہ کمزور ہے. بچوں میں تو وجہ یہی ہے کہ آج کل ہماری محترم والداؤں نے جو ہے شارٹ کٹ ڈھونڈ لیا ہے کہ بس چپس آلو کاٹ کے چپس بنا دو اور بس جان چھڑا دو, ٹھیک ہے. اسی طرح برگر ہو گیا, پیزا ہو گیا, اور جو فاسٹ فوڈ ہے جو فاسٹ بن جاتا ہے اور جلدی, چونکہ آج کل جو عورتیں ہیں ان کا بھی زندگی جو ہے وہ مصروفیت میں گزرتی رہتی ہے, کام کرتے رہتے ہیں, تو فاسٹ فوڈ جو ہے فاسٹ فوڈ وہ بڑی خطرناک ہے, وہ آپ کے موٹاپے کو زیادہ کرتی ہے. بالکل بالکل. تو خیر جی, ہم نے تھوڑی بہت چیزیں جو ہیں ڈسکشن میں لائیں موٹاپے کے حوالے سے. تو اب آ جاتے ہیں اپنے نیکسٹ موضوع پہ جو ہے گردوں کے حوالے سے. گردوں کے مسائل بھی کافی سارے ہوتے ہیں. بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ گردوں کے انفیکشن میں مبتلا ہیں, گردوں کی پتھریوں میں مبتلا ہیں, کافی ساری جو پرابلمس ہیں گردوں کے وہ دیکھنے میں آ رہے ہوتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب تھوڑا سا اس حوالے سے بھی بتائیے کہ گردوں کی کون سی ایسی بیماریاں ہیں جو بہت عام ہیں. اس حوالے سے ہم ایک پیکج بھی چلائیں گے, کیا کہتے ہیں ہم پہلے پیکج چلا لیں؟ بالکل, ایک ویڈیو کلپ شیئر کر دیتے ہیں. جی بالکل جی, آئیے ایک ویڈیو کلپ دیکھتے ہیں اس حوالے سے. آج ہم اس بچے کا علاج بھی بند کر رہے ہیں اور ان کے والد بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں جو شروع میں بڑے پریشان تھے اپنے بچے کے حوالے سے. تو ابھی وہ بھی بڑے مطمئن ہیں کہ ان کا بچہ جو ہے وہ کمپلیٹلی ریکور کر گیا ہے. تو ان سے بھی آپ جانیے گا. ہاں, واش روم بارہ کیوں ہے کہ ڈاکٹر صاحب مطلب یہ تو پہلے سے نیفروٹک سائنڈروم کا شکار ہوا تھا. ہم نے کافی علاج کروایا ڈاکٹروں سے. ٹھیک. پھر مجھے تقریباً کوئی 10-12 سال پہلے میں آپ کے والد ڈاکٹر غفار علی خانزادہ سے ملا تھا. اچھا. تو وہ مجھے یاد جب آیا تو میں یہاں میں نے وہ نمبر ٹرائی کیا. نمبر ٹرائی کر کے مجھے پتہ چلا کہ آپ ساتھ میں بیٹھتے ہیں یہاں. تو میں یہاں آیا اور یہاں سے علاج کروا کے انشاءاللہ ابھی ٹھیک ہو گئے ہیں. اور میں اللہ کا شکر بھی ادا کرتا ہوں اور آپ کو دعا بھی دیتا ہوں کہ اللہ آپ کو صحت دے, ایمان سلامت دے, تاکہ آپ لوگوں کے علاج کروا سکیں. آمین. بہت مہربانی اور شکریہ. اچھا, تو یہ جو نیفروٹک سنڈروم ہے یہ وقت کے ساتھ ساتھ گردے ڈیمیج کر رہا ہوتا ہے اور بات آخر کار ڈائلیسس کی طرف جاتی ہے اور پھر کڈنی ٹرانسپلانٹ تک اس میں بات پہنچ جاتی ہے. تو اس کو وقت پہ کنٹرول کرنا, وقت پہ اس کا علاج کرنا بہت ضروری ہے. جو بھی امیون سسٹم کے ریلیٹڈ جو بھی امراض رہے وہ ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ میں بہت آسانی سے ٹھیک ہو جاتے ہیں اور بہت جلدی جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. جی ناظرین, آپ نے ویڈیو کلپ دیکھا اور ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہیں گے تھوڑا سا اس حوالے سے بتائیے. اور یہ بچہ جو تھا یہ نیفروٹک سنڈروم کا شکار تھا. ٹھیک ہے, نیفروٹک سنڈروم میں ہوتا یوں ہے کہ آپ کا جو پروٹین ہے وہ پیشاب میں خارج ہونا شروع ہو جاتا ہے جس کے نتیجے میں جو گردے ہیں وہ ڈیمیج ہوتے ہیں. بیسیکلی اس بچے کی جو بیماری تھی یہ آٹو امیون ڈیزیز تھا. ٹھیک ہے, اس بچے کا جو اپنا امیون سسٹم تھا وہ اس بچے کے گردوں کے اگینسٹ کام کرنا شروع ہو گیا تھا. پھر یہ بچہ جو تھا یہ تقریباً کافی عرصے سے یہ بچہ
इम्यून सप्रेसेंट्स दवाइयाँ खा रहे थे, ठीक है, जो स्टीरॉइड्स होती हैं। तो फिर जब ये हमारे पास आया तो ज़ाहिर है वालिदैन को तो पता चल जाता है कि ये जो स्टीरॉइड दवाई ये खा रहा है उसके नुकसानात तो फिर नज़र आना शुरू हो जाते हैं। तो फिर वालिदैन बच्चों के लिए कोई और अल्टरनेटिव ढूंढ रहे होते हैं। तो जब हमारे पास आए तो हमने इनका इलाज शुरू किया, इनकी जो वो दवाइयाँ थी स्टीरॉइड वाली वो बंद की, इनका क्रेटिनिन जो थे वो नॉर्मल था, RFTs उनके सारे नॉर्मल आए, और जो यूरिन टेस्ट था वो भी प्रोटीन उसमें नेगेटिव आया। फिर हमने इस बच्चे का इलाज बंद किया और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इसको शिफा अता फरमाई। तो डॉक्टर साहब ये भी बताइए कि इस बीमारी का शिकार जो लोग हैं इस नतीजे में अगर बर वक्त इलाज ना हो या ट्रीटमेंट ना हो तो क्या नुकसानात हो सकते हैं? अगर इसमें इलाज ना हो तो आपके जो गुर्दों के फिल्टर हैं वो बंद होना शुरू हो जाते हैं, वो ब्लॉक होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि आपका इम्यून सिस्टम उसके अगेंस्ट जो है वो काम कर रहा होता है। तो जब नेफ्रॉन्स आपके डैमेज होना शुरू हो जाते हैं, फिल्टर्स आपके ख़राब होना शुरू, बात फिर डायलिसिस तक की जाती है। तो डायलिसिस तक इसमें आखिर बात चली जाती है फिर। बिल्कुल जी, थोड़ा सा इस हवाले से भी ध्यान देने की ज़रूरत है कि अक्सर हम कुछ चीज़ें जो हैं वो शर्म के बायस या तो छुपा रहे होते हैं या उनको डिस्कस नहीं करते, लेकिन कहते हैं ना कि अपने वकील और अपने डॉक्टर से कुछ भी नहीं छुपाना चाहिए, क्योंकि ये यहाँ पे सेहत का मसला है। तो अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम आप देखते हैं तो ज़रूर आप डॉक्टर से रब्ता कीजिए। और जिस तरह डॉक्टर साहब ने वीडियो क्लिप शेयर किया और बाकायदा उसमें जो बच्चा था, पेशेंट था, उसको दवाओं के ज़रिए जो है उस बीमारी से निजात मिली, तो ज़रूर आप होम्योपैथी वाली साइड पे आए जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और जी ये जो हम वीडियो क्लिप्स रिकॉर्ड करते हैं, ये जो टेस्टिमनीज हम डॉक्यूमेंट करते हैं, ये कोई आम बीमारियों की नहीं होती, ठीक है, ये कोई मैदे की बीमारी या कोई खांसी या कोई नज़ला ज़ुकाम या कोई आम ये बिल्कुल। मैंने देखा कि आपने जितने भी इस वक्त तक वीडियो क्लिप्स शेयर किए हैं वो ऐसी बीमारियां हैं कि जब आप एलोपैथी वाली साइड पे जाते हैं तो वहाँ पे डॉक्टर्स आपको जवाब दे देते हैं कि आप लाइलाज। बिल्कुल, ये जो बीमारियां हैं ये लाइलाज समझी जाती है। तो यही वजह है कि हम इनके वालिदैन से फिर टेस्टिमनी रिकॉर्ड करते हैं ताकि लोगों में आगाही पहले के भाई इसका इलाज मौजूद है। तो आगाही इसका मेन पर्पस है। बिल्कुल जी, वीडियो क्लिप शेयर करने का मकसद ही यही है कि आगाही हो, आप लोगों को पता चले कि अगर कोई ऐसा मसला है जिसे एलोपैथी वाली साइड पे डॉक्टर्स कहते हैं कि जी लाइलाज है, इसका कोई इलाज नहीं है, लेकिन होम्योपैथी वाली साइड पे इसका इलाज मौजूद है, बाकायदा मेडिसिन्स मौजूद हैं जिनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और बेहतरीन और कामयाब इलाज मौजूद है। तो बिल्कुल जी, हमारा ये प्रोग्राम करने का मकसद भी यही है कि हम आपके जो तिब्बी मसाइल हैं उनको हम डिस्कस करें, उनके हवाले से बातचीत करें, आपको आगाही दें। आगे बढ़ेंगे, कुछ और भी क्वेश्चंस हैं क्योंकि प्रोग्राम का थोड़ा सा टाइम रह गया है तो इससे फ़ायदा उठाते हैं। डॉक्टर साहब, अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि नेल्स यानी नाखून जो हैं वो कमज़ोर पड़ गए हैं और टूटना शुरू हो जाते हैं, या बाज़-औक़ात वाइट कलर की लाइंस आना शुरू हो जाती हैं, इसके पीछे क्या वजह है? ये जो नाखून आपके टूटते हैं और ब्रिटल हो जाते हैं, ब्रिटल नेल्स इसे क्या कहते हैं, ठीक है, एक तो ये प्रोटीन डिफिशिएंसी की वजह से होते हैं, ठीक है, जो क्रिएटिन आपके नाखूनों का या आपके बालों को जो प्रोटीन मिलती है ये उसकी डिफिशिएंसी के नतीजे में भी होता है। जिस तरह आपने बताया कि नाखून में लकीरें आ जाती है, कैल्शियम डिफिशिएंसी उसकी बड़ी वजह है। तो कैल्शियम और क्रिएटिन प्रोटीन जो डिफिशिएंसी होगी उसके नतीजे में आपके नाखून नाजुक हो जाते हैं और बहुत आसानी से टूट फूट का शिकार हो जाते हैं। सही। तो क्या होम्योपैथी वाली साइड पे इसका इलाज मौजूद है? बिल्कुल, इलाज इसका मौजूद है। कलकेरिया कार्ब इसकी बड़ी अच्छी दवाई है। सही। ये जिनको बालों का इस तरह का कोई प्रॉब्लम हो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं? नहीं, बालों के हवाले से वो अलग दवाइयाँ हैं। ठीक है, और ये नाखूनों के हवाले से है। तो कलकेरिया कार्ब, अगर कोई किसी को इस तरह मसला है, खासकर बच्चे जो हैं उनको भी होता है ये प्रॉब्लम, तो क्या बच्चे भी इस्तेमाल कर सकते हैं? बिल्कुल, कलकेरिया कार्ब बच्चे भी इस्तेमाल, 30 पोटेंसी में अगर इस्तेमाल करें तो बच्चे भी इस्तेमाल करते हैं, इवन इन्फेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी 2-3 माह के बच्चे को भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, अगर आपके जिस्म में कैल्शियम डिफिशिएंसी है तो वो इसको पूरा करती है। बिल्कुल जी। और जिस तरह हम देखते हैं कि अक्सर हमें बालों के मसाइल का सामना रहता है,
اور جیسے کہ ناخن اکثر ٹوٹ جاتے ہیں، اس حوالے سے ڈسکس کرنا بھی ضروری تھا. اور ڈاکٹر صاحب نے جیسا کہ بتایا کہ کیلکیریا کارب ایک میڈیسن ہے جو آپ استعمال کر سکتے ہیں اگر ایسا کوئی پرابلم ہے. اسے بچے بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے کہ کتنے یہ ڈراپ کی صورت میں ہے اور جی، کتنے یہ ڈراپس کی صورت میں ہے. اگر چھوٹے بچے ہیں تو 5 قطرے ایک ٹائم کافی ہے. ٹھیک ہے. اگر بڑے ہیں تو 2-3 ٹائم بھی لے سکتے ہیں. یہ سیف دوائی ہے. اگر پوری بوتل بھی ایک ساتھ پی لیں تو کوئی نقصان نہیں ہوگا، فائدہ ہوگا. صحیح جی. اور جس طرح ہم بات چیت کر رہے تھے اور ناخنوں کے حوالے سے، بالوں کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب نے کہا اگر ڈاکٹر صاحب بالوں کا پرابلم ہو، اکثر لوگوں کو، مرد ہیں خواتین ہیں، ان کو یہ مسئلہ رہتا ہے یا تو بال جھڑنا شروع ہو جاتے ہیں یا خشکی ہو جانا یا اس طرح کے مسائل بھی، جیسے کہ آپ نے کہا کہ پروٹین کی کمی جو ہوتی ہے، اس حوالے سے کوئی میڈیسن ہے تو وہ بھی بتا دیجیے. اس حوالے سے ہائیڈروفلورک ایسڈ. ہائیڈروفلورک ایسڈ. جی، ہائیڈروفلورک ایسڈ اس کی بڑی اچھی دوائی ہے. یہ 6 پوٹنسی میں اگر استعمال کریں تو آپ کے بالوں کا گرنا 1-2 دن میں رک جاتا ہے. اور اگر بال وائٹ ہو رہے ہیں کسی بھی وجہ سے تو پری میچور اگر وائٹننگ بالوں کی آ رہی ہے تو وہ بھی ریورس ہو جاتے ہیں اس کے ساتھ. صحیح، کیونکہ اکثر یہ پرابلم ہوتے ہیں کہ وقت سے پہلے، یعنی ایج اتنی نہیں ہے لیکن بال جو ہیں سفید ہونا شروع ہو گئے. اس حوالے سے بھی میڈیسنز موجود ہیں. اگر ایسا کوئی مسئلہ ہے تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے. اسکرین پہ نمبرز چل رہے ہیں. لائیو کال بھی آپ لوگوں نے کی اور آئندہ بھی آپ کریں گے انشاءاللہ. تو ضرور جی، بہت شکریہ آپ لوگوں نے ساتھ دیا. امید کرتے ہیں کہ آپ کے سوالوں کے جوابات آپ تک پہنچ گئے ہوں گے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے منگل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.